बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, उम्मीद करता हूँ आप तमाम लोग खैरियत से होंगे और इलेक्शन अपडेट्स और सुप्रीम कोर्ट की प्रोसीडिंग्स, आई एम श्योर कि आप तमाम लोग भी मेरी तरह बड़ा क्लोजली ऑब्जर्व कर रहे होंगे, क्लोजली फॉलो कर रहे होंगे। ऑब्वियसली जो सर्कमस्टांसेस बना दिए गए हैं इस मुल्क के अंदर, सियासी, मुआशी और जिस हद तक पोलराइजेशन कर दी गई है, उसमें जितना आप फर्दर इसको डिवीजन को फैलाना चाहते हैं, इट्स वेरी ईजी। मीडिया को इस्तेमाल कीजिए एज़ ऑलवेज़, जिस तरह मीडिया इस्तेमाल होता है, और मज़ीद नफ़रतें फैलाते जाइए, उन नफ़रतों से फ़ायदा उठाते जाइए, इलेक्शन से भागते जाइए। दो कि आप जितने भी नैरेटिव बना लें कि नवाज़ शरीफ साहब सबसे मकबूल हैं, बिलावल भुट्टो ज़रदारी साहब अगले वज़ीर आज़म होंगे, इमरान खान अगले वज़ीर आज़म होंगे, लेकिन नफ़रतें तो बहुत फैल चुकी हुई हैं। इन नफ़रतों का हल आज जब फाइनली सुप्रीम कोर्ट ने अपना फ़ैसला सुनाया, इलेक्शन के ऊपर तफसीली फ़ैसला जारी किया, तो उसके ऊपर एक पॉइंट जिसकी तरफ नज़र बहुत कम लोगों की गई, बड़ी अच्छी और खुशाइन बात है कि सुप्रीम कोर्ट की नज़र उस तरफ गई। सुप्रीम कोर्ट ने औकात याद दिलाई है आज मीडिया को, और इसके ऊपर बड़ी चीखें निकल रही हैं उन्हीं लोगों की कि जो माजी में कहा करते थे कि मैं किसका गिरेबान पकड़ूं। मोहम्मद मालिक साहब ने कहा हुआ था कि हमें थ्रेटन मत करें, माई लॉर्डशिप एंड ऑल दैट। व्हाट डिड ही से, व्हाट डिड द कोर्ट से, उसके ऊपर थोड़ी सी बात करते हैं। ऑनरेबल चीफ जस्टिस काजी फाइज़ साहब ने फरमाया कि यार, जिस किसी को भी इब्हाम है इलेक्शन में, आप घर पे बैठकर बात कीजिएगा। जिन सहाफ़ियों के बारे में स्पेसिफिकली बात की उन्होंने कि अगर आपको लगता है कि 8 फरवरी को इलेक्शन नहीं होते, तो आप अवाम में जाकर इब्हाम मत फैलाइएगा, माइक पकड़ कर जाकर लोगों को इब्हाम मत फैलाइएगा आप। और अगर आपको लगता है कि इलेक्शन नहीं होने, तो आप घरों में बैठिएगा। आपको कोई राइट नहीं है कि आप इलेक्शन की तारीख को लेकर कोई गलत फहमियाँ फैलाएँ अवाम के अंदर। फेयर इनफ, ये बहुत देर पहले हो जाना चाहिए था। यही तमाम सहाफ़ी जो चीफ जस्टिस साहब के नारे मारते आए बंदियाल साहब के दौर के अंदर के, काजी साहब आएंगे तो ये हो जाएगा, काजी साहब आएंगे तो वो हो जाएगा, यही वो सहाफ़ियों का ग्रुप था जो मुस्लिम लीग नून का टाउट ग्रुप बना हुआ था। आई वुड बी वेरी ऑनेस्ट, आई एम सॉरी टू यूज़ दिस वर्ड। ये वो तमाम सहाफ़ी थे जो इलेक्शन डिले को जस्टिफाई करते आए। पैसे नहीं है, रियासत क्या करे, पैसे नहीं है, हम डिफ़ॉल्ट करने वाले हैं, हमारे पास सिक्योरिटी थ्रेट है, हमारे पास मौसम अच्छा नहीं है, हम क्यों एक सियासी जमात की डिमांड के ऊपर इलेक्शन करवाएं। बाकी सारी सियासी जमातें कहती हैं। सारे टाउट इकट्ठे थे, सारे ग्रुप, ये पूरा एक ग्रुप था। और ये इनके मीडिया हाउसेज या इनकी इवन यूट्यूब चैनल्स और ये तमाम के तमाम लोग सब के सब नंगे हैं, इनके सबके चेहरे अयां हैं। लेकिन यहाँ पर जब आइन और कॉन्स्टिट्यूशन की बात आती है, तो सुप्रीम कोर्ट ने इसके ऊपर बड़ा वैलिड और वाज़ेह स्टांस लिया है कि भाईजान, औकात में रहना है आपने, कोई शरारत नहीं करनी इसमें। और अगर आप शरारत करेंगे तो पैमरा को लिखे इलेक्शन कमीशन कि जनाब ये सहाफ़ी हैं, ये शरारत कर रहे हैं, ये इब्हाम पैदा कर रहे हैं, ये गलत फहमियाँ पैदा कर रहे हैं, लिहाजा इनके खिलाफ कार्रवाई की जाए। आपको क्या लगता है कि सुप्रीम कोर्ट की जानिब से इस तरह का फैसला क्यों आया, या इस तरह की ऑब्जर्वेशन क्यों आई कि भाईजान मीडिया को भी कंट्रोल किया जाए इस टाइम पे? मीडिया तो आज़ादी इज़हार राय पूरे मुल्क के अंदर है, होनी चाहिए, है तो नहीं, होनी चाहिए। चीफ जस्टिस तो बड़े दाई हैं इसके बारे में, बार बार कहते रहे कि आज़ादी इज़हार राय होनी चाहिए। आज़ादी इज़हार राय और किसी का टूल बन के प्रोपागेंडा करने में दो अलग अलग चीज़ें। और यहाँ पर चोट पड़ी है मुस्लिम लीग नून के मीडिया सेल को, यहाँ पर चोट पड़ी है उन तमाम कुव्वतों के मीडिया सेल्स को कि जिन्होंने टाउट रखे हुए थे और टाउट सारा दिन लोगों की जहन साजी करते थे, आइन के साथ खेलते थे। हालांकि मीडिया को एक यकसर ये मुस्तरद करना चाहिए था तासुर कि 90 रोज़ से ऊपर इलेक्शन कैसे जा सकते हैं। लेकिन मुझे अभी तक याद है, मैं नाम अब क्या लूँ इन बेशर्मों के, ये जस्टिफाई करते रहे तमाम लोग कि जनाब पैसे नहीं हैं, अभी हम मुतहम्मल नहीं हो सकते, इलेक्शन के डेट ऊपर जाती है तो जाने दें, एवरीथिंग ब्ला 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 ब्ला। तमाम लोगों ने अपना अपना पार्ट इसमें प्ले किया हुआ है। अब ये तो बात करते हैं आइन और कानून की। खैर 90 रोज़ से ऊपर जो इलेक्शन चले गए, कॉन्स्टिट्यूशन की जो पामाली हुई है, तो उसमें वे आउट तो सुप्रीम कोर्ट ने दे दिया, लेकिन पॉसिबिलिटीज़ और क्या थी इसके ऊपर, कितना गला फाड़ा जाए, कितना चीखा जाए, कितना चिल्लाया जाए। अब यहाँ पर कहानी थोड़ी सी आगे चलनी चाहिए कि यही आइन और कानून इमरान खान साहब को भी इंसाफ देना चाहिए, क्योंकि काजी फाइज़ साहब आइन की बात करते हैं, कानून की बात करते हैं, आइन की बालादस्ती की बात करते हैं, कानून की पासदारी की बात करते हैं। तो क्या वही कानून, वही तमाम कवानीन जिनके तहत ये रियासत के मुल्क चलाया जा रहा है, क्या इमरान खान साहब को ज़मानत का हक़ नहीं देता? मुजरिम को तो देता है। नवाज शरीफ साहब मुजरिम है अभी तक, तो इमरान खान को क्यों नहीं देता? क्या इसी तरह इलेक्शन जो हैं वो करवाए जाएंगे कि इमरान खान साहब जेल के अंदर रहेंगे? मैं एक इसकी मिसाल देता हूँ। इमरान खान साहब तो खैर साबिका वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान, इंटरनेशनल फिगर है। मैं लेवल प्लेइंग फील्ड की, कॉन्स्टिट्यूशन की, इंसाफ की एक मिसाल देता हूँ आपको। खदीजा शाह साहिबा 9 मई के वाक़यात में गिरफ़्तार हैं। 1-2 FIRs थी उनके ऊपर, फिर तीसरी FIR होती है। एक में से गिरफ्तारी से आगे मामला चलते रहे हैं। वकला और फैमिली जो है वो ज़मानतें अप्लाई करी जा रहे हैं।
رپورٹیں جمع ہوتی ہیں تو رپورٹوں میں ہائی کورٹ میں رپورٹ جمع ہوتی ہے پولیس کی جانب، کہا جاتا ہے 2 مقدمات ہیں مطلوب تھی، دونوں میں ضمانت ہو گئی، اوکے فائن۔ آج ان کو ایف آئی اے کے حوالے کر دیا گیا، ایف آئی اے نے لے کر ان کو کورٹ میں پیش کیا کہ جی انہوں نے ٹویٹس کی تھی کچھ 9 مئی کے واقعات پہ، اور اس سے بدامنی پھیلنے کا خطرہ ہے، خدشہ ہے، اور یہ ریاست کے خلاف بیانیہ ہے، یہ وہ ہے، تو ہمیں جسمانی ریمانڈ دیا جائے، ہم نے ان کی انکوائری کرنی ہے۔ اور اس کے بعد عدالت نے جسمانی تو نہیں دیا، جوڈیشل کر دیا انہوں نے وہاں پہ۔ مطلب اب ایف آئی اے انوالو ہوگی خدیجہ شاہ کے کیس میں۔ صنم جاوید کا کیس دیکھ لیجئے، اور یہی خدیجہ شاہ والا کیس جو ہے لاہور ہائی کورٹ کے اندر آج آئی جی پیش ہوئے ہیں، اور آئی جی کی بڑی سرزنش کی ہے آنریبل جسٹس لاہور ہائی کورٹ نے، انہوں نے کہا جی کیوں، مطلب ایک سے آگے ایک سے آگے کے ایک کیوں ہو رہا ہے؟ تو اس کے اوپر آئی جی صاحب نے، میں نے سنا ہے کہ کہا ہے کہ جی سوشل پریشر بہت زیادہ ہے، تو وہاں پر آنریبل جسٹس صاحب نے کہا ہے کہ اس کا مطلب ہے کہ آپ ساری کاروائیاں سوشل میڈیا کے پریشر کے اوپر کر رہے ہیں، کہ اس کا مطلب یہ ہے کہ 9 مئی کے واقعات میں جو کوئی لوگ انوالو تھے یا نہیں لوگ تھے جو پکڑے گئے ہیں، وہ اگلے 100 سال تو باہر ہی نہیں آ رہے، پھر آپ ایک میں سے چھوڑو گے، اگلے میں پکڑو گے، تو اگلے میں 100 سال یہ معاملات ایسے ہی چلتے رہیں گے۔ ایگزیکٹ یہی طیبہ راجہ صاحبہ کے ساتھ ہے، یہی صنم جاوید خان صاحبہ کے ساتھ ہے، یہی ڈاکٹر یاسمین راشد صاحبہ کے ساتھ ہے، یہی عالیہ حمزہ صاحبہ کے ساتھ ہے، یہی عائشہ بھٹہ صاحبہ کے ساتھ ہے۔ تمام لوگ ایک میں سے نکلتے ہیں تو اگلے میں پکڑ لیے جاتے ہیں۔ یہی مرد حضرات کے ساتھ ہے، محمود رشید صاحب، عمر سرفراز چیمہ صاحب، تمام لوگوں کے ساتھ یہی واقعات چل رہے ہیں۔ آپ ایک کیس میں سے ضمانت ملتی ہے، اگلا پیدا ہوتا ہے۔ اس میں آج ایک اور ڈیولپمنٹ بھی ہوئی ہے اس سارے کہانی کے اندر کہ جناب جب ان کی وہ ضمانتیں ہو گئی تھی تو پھر آپ نے اگلی ایف آئی آر میں کیسے نامنیٹ کر دیا؟ انہوں نے کہا جی ہم نے تبھی 3 لوگ پکڑ لیا، جی صاحب نے جواب دیا ہم نے تبھی 3 لوگ گرفتار کیے، انہوں نے گواہی خدیجہ شاہ کے خلاف دی تھی، تو ہم نے ان کو دوبارہ اسی اگلی ایف آئی آر میں نامنیٹ کر دیا۔ اس کے اوپر وکیل نے سمیر کھوسہ صاحب نے کہا سر جب بھی ضمانت ہوتی ہے کوئی 2-3 بندے اور پکڑ لیتے ہیں، وہ آگے کہتے ہیں جی فلاں نے کیا تھا، فلاں نے کہا تھا، اور میرے موکل کو اس میں آگے نامنیٹ کر دیتے ہیں۔ آئین اور قانون اس کے اوپر بڑا سیریس ہے۔ آئین اور قانون کو اگر آپ نے اس ملک میں الیکشن فری اینڈ فیئر واقعی میں کروانے ہیں، اور آپ چاہتے ہیں کہ ان الیکشنز کی کریڈیبلٹی نیشنلی اور انٹرنیشنلی ہو، تو یہاں پر چیف جسٹس صاحب کو عمران خان صاحب کے کیسز بھی سننے پڑیں گے۔ جو اسلام آباد ہائی کورٹ کرتی آئی ہے وہ رویے جو ہیں وہ ڈائریکٹلی امپریشن دیتے ہیں کہ جناب کوئی چکر نہیں ہے، کہانی کوئی نہیں ہے کہ یہاں پر فری اینڈ فیئر الیکشنز ہوں گے، ہاتھ پیر باندھ کر پھینک دیے جائیں گے۔ اور اب مزے کی بات یہ ہے کہ دوسری جانب ابھی تک اسحاق ڈار صاحب جو ہے وہ آج سارے خیال فرما رہے تھے، اور وہ کہہ رہے تھے جناب کہ ہمیں لیول پلینگ فیلڈ نہیں ملی۔ مطلب امیجن کیجئے ہمیں لیول پلینگ فیلڈ نہیں ملی، اور لیول پلینگ فیلڈ اور کیا ہوتی ہے بزرگوں، مطلب خدا کی قسم تربیت اجازت نہیں دیتی اس طرح کی جب سٹیٹمنٹس ان سیاستدانوں کی دیکھتا ہوں تو بڑا ہی عجیب جے ذہن، مطلب غلاظت ذہن میں آتی ہے یار۔ مطلب اور لیول پلینگ فیلڈ کیا، ایک پارٹی کا سربراہ اندر ہے، پوری پارٹی کی اس کی تتر بتر کر دی ہے، جڑا بندہ وہ پارٹی کا جھنڈا لے کے نکلتا ہے تو نیا جاندہ ہے، مرد خواتین بچے جیلوں کے اندر سڑ رہے ہیں ہزاروں کی تعداد کے اندر، آپ کا مجرم لیڈر جو ہے وہ ضمانت پر باہر پھر رہا ہے، وہ جلسوں سے خطاب کر رہا ہے اس ملک کے اندر۔ اور لیول پلینگ فیلڈ کیا بھائی، ہر چیز آپ کو دے دی گئی ہے، تو تے قلم بھی دیتا گیا جو دل لکھ دیو، تو تے ہر چیز تواڈے ہاتھ دیتی گئی ہے، اور ایون دین یو ٹیل اس کہ جی لیول پلینگ فیلڈ نہیں ملی۔ یہاں پر وہی شعیب شاہین صاحب کی سٹیٹمنٹ کہ ہمیں صرف پلینگ فیلڈ دے رہی ہے، لیول اسی آپ پہ کر لیں گے۔ مطلب ابھی تک ان کو ڈر ہے اسحاق ڈار صاحب کی سٹیٹمنٹ سے، ابھی تک ان کے اندر سے وہ خوف جو ہوتا ہے نا تحریک انصاف کا، وہ نکل نہیں پا رہا۔ ان کو ابھی تک یہ خوف ہے کہ بھائی جان انہیں سانو ایسا حالت بھی کھا پی جانا ہے، اور یہ آگے سے بھی سے یہ شور مچا رہے ہیں، ابھی سے یہ نریٹو بنا لیول پلینگ فیلڈ، لیول پلینگ فیلڈ۔ مطلب اس سے زیادہ لیول پلینگ فیلڈ کسی کے لیے کیا پاسبل تھی؟ مطلب نیانا گل کرے سیانا قیاس کرے۔ بٹ ان کو ابھی تک وہ عمران خان کا جو خوف ان کے اندر بیٹھ کے آیا ہے نا سارے بزرگوں کے اندر، سیاستدانوں کے اندر، وہ ان کا وہ ڈر نکل نہیں رہا۔ ان کو پتہ ہے کہ ابھی بھی مطلب مارجن امپاسبل ہو گیا ہے مینیج کرنا، کہ جتنے لوگ اس کے ساتھ کھڑے ہوئے اٹس کائنڈ آف امپاسبل کہ ریگنگ میں، مار دھاڑ میں، پکڑنے کے بعد بھی کر لیا جائے۔ اب لیول پلینگ فیلڈ کیا تھی؟ آج یہ سٹیٹمنٹ کیوں آئی ہے؟ کل چیف الیکشن کمشنر نے کہا ہے کہ جی بیلٹ کے اوپر بلے کا نشان ہوگا، مطلب تحریک انصاف کو الیکشن لڑنے کی اجازت ہوگی۔ تو اب یہ وہ کھیلن کو مانگے چاند انوکھے لاڈلے جو ہے نا سارے، اب یہ بھی چاہتے ہیں کہ جناب لیول پلینگ فیلڈ یہ ہے کہ تحریک انصاف کو ریس سے ہی آؤٹ کیا جائے الیکشن کی، تب جا کے ہم سمجھیں گے کہ ہمارے پاس واقعی لیول پلینگ فیلڈ ہے۔ اور اگر اسی طرح الیکشن کروانا ہے تو پھر الیکشن کروانے کی ضرورت نہیں ہے ناظرین، پھر نواز شریف صاحب کو امیر ڈکلیئر کیجئے، ان کو بولیے کہ یہ کنگڈم آف پاکستان ہے، اس کے امیر آج کے بعد جس طرح امیر آف کویت ہیں، امیر یہ محمد بن سلمان پرنس ہیں، کنگ ہیں وہاں کے، سعودی عربیہ کی رائل فیملی ہے، ان کو ڈکلیئر کیجئے کہ شریف ہاؤس آف شریف جو ہے
وہ monarchy ہے اور یہ ملک ان کی سلطنت ہے, بادشاہت ہے یہاں پر, اور نواز شریف صاحب جو ہیں وہ کنگ ہیں یہاں پہ. پرنسز مریم نواز ہوں گی, حمزہ شہباز ہوں گے, پرنس چھوٹے سے شہباز شریف صاحب بھی ساتھ بن جائیں گے, جس طرح باقی سارے معاملات چل رہے ہیں. کر دیجئے, کیا کر سکتے ہیں. پاکستان کی عوام تو ویسے ہی پسی پڑی ہے اتنی غربت اور مہنگائی میں, کن بیچاروں کی کل اور کہاں کام کرے گی. کر لیجئے, کوئی ایشو نہیں ہے. جہاں پر اتنا کچھ ہو گیا یہاں پر یہ بھی ہو جانا چاہیے. خیر, لیول پلینگ فیلڈ تو یہ ہے کہ تمام سیاسی جماعتوں کو ذرا جلسوں کی اجازت دیجیے, کیمپین کرنے دیجیے, کاغذات نامزدگی جمع کروانے دیجیے, میٹنگز کرنے دیجیے, کارنر میٹنگز کرنے دیجیے. اس کے بعد دیکھیے آپ لوگ کھڑے ہوئے کہاں پہ, آپ کو ایکچولی فیل ہوگا کہ آپ لوگ پاکستان کھڑے ہوئے کہاں پر ہیں اس ٹائم پہ.